बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा मिस आयशा नवाज़। हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात चहारम। आज हम सबक नंबर 18 का लेक्चर नंबर 5 पढ़ेंगे, जिसमें आपके हासिलात ताल्लुम इस तरह से हैं। अददी तरतीब 18वां 18वीं 19वां 19वीं का फ़र्क समझकर लिख सकें, यानी आप मुज़क्कर और मुअन्नस अददी तरतीब का फ़र्क आज सीखेंगे। अपनी सरगर्मियों का रोज़नामचा लिख सकें। इसके साथ आप अपनी सरगर्मियों का रोज़नामचा लिखने की मशक करेंगे। इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा दूसरों की मदद करते थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई और आपने अपनी कैफियत अपनी ज़ौजा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बयान की, तो उन्होंने अपने शोहर की पूरी ज़िंदगी 6 जुमलों में बयान कर दी। अब आप ये जुमले तवज्जो से सुने। ये 6 जुमले हकूकुल इबाद से मुतल्लिक थे, यानी जो कि आपके सबक का उन्वान है इमदाद बाहमी। इमदाद बाहमी से मुतल्लिक हैं ये 6 जुमले। नंबर 1, पहला काम जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे, आप सिला रहमी करते थे और हर सच्ची बात की तस्दीक करते थे। सिला रहमी का मतलब होता है एक दूसरे के साथ अच्छे सलूक से रहना, अच्छे रवैये से रहना। अगर कोई आपके साथ अच्छे सलूक से नहीं रह रहा तो बदले में आप नाराज़ होने की बजाय उसके साथ अच्छा सलूक करें। नंबर 3, दूसरों का बोझ उठाते थे, यानी आपने देखा ये भी दूसरों की मदद करने के मुतल्लिक है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों का बोझ उठाते थे। अगर कोई कमज़ोर है या कोई खातून है जो अपना वज़न उठाकर चल नहीं सकती, आगे जा नहीं सकती, तो उनकी मदद करते थे, उनका वज़न उठाते थे और मंजिल तक पहुंचा देते थे। नंबर 4, दूसरों को कमा कर देते हैं, यानी बेसहारों का सहारा बनते हैं। यानी ऐसे लोग जो खुद मेहनत करके कमा नहीं सकते थे, अपने लिए रिस्क नहीं कमा सकते थे, उनकी मदद करते थे, खुद मेहनत करते थे और कमा कर उन्हें देते थे। नंबर 5, मेहमान नवाजी करते थे। आपने देखा मेहमान नवाजी भी कितनी बड़ी नेकी है कि जब हमारे पास कोई मेहमान आता है तो हम उसकी अच्छी खातिर मदारत करें। नंबर 6, हर हक वाले का साथ देते थे। तो बच्चों, इमदाद बाहमी में ये भी बहुत अहम है कि अगर कोई हक पर है तो हम उसका साथ दें, किसी भी मुश्किल में उसको अकेला न छोड़ें और उसका साथ दें। बातिल के मुकाबले में उसकी हक की फतह होनी चाहिए। तो ये इमदाद बाहमी के मुतल्लिक काम है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में किया करते थे। तो आप इनसे सबक हासिल करेंगे और अपनी ज़िंदगी में इन सारे कामों को शामिल करेंगे। दोहराई के लिए आपके पास सरगर्मी है, डाक खाने में क्या क्या हिदायत लिखी होती हैं। आप वीडियो को यहाँ पर रोकेंगे और अपनी मौलिमा को बताएंगे कि डाक खाने में कौन कौन सी हिदायत आपने लिखी हुई पढ़ी हैं। कबल इस पढ़ाई में आपके पास एक सरगर्मी है। क्या आप बता सकते हैं कि रंगीन फलों की अपनी अपनी कतार में कौन सी जगह है? देखें, ये आपको एक तस्वीर दी गई है जिसमें ये फल हैं और इनमें कुछ फल हैं जो रंगीन हैं। आपने ये बताना है कि अपनी अपनी कतार में ये किस नंबर पर हैं। और आप जानते हैं कि गिनती बाएं जानिब से शुरू की जाती है। अगर हम पहली कतार की बात करें तो पहली कतार में ये सेब दूसरे नंबर पर है। इसी तरह आप बताएंगे कि बाकी कतारों में ये रंगीन फल कौन कौन से नंबर पे हैं। वीडियो को पॉज करें और अपनी मौलिमा के साथ ये सरगर्मी करें। कबल इस पढ़ाई में आपके पास सरगर्मी है। आपके स्कूल में एक रंगारंग मेला लगा था जिसमें शिरकत करके आपको बहुत मज़ा आया और आपने कई नई बातें भी सीखी।
آپ چاہتے ہیں کہ یہ ساری باتیں آپ کبھی نہ بھولیں، اس لیے آپ کیا کریں گے؟ تو بچوں آپ کے اسکول میں اگر کوئی بھی تقریب ہوتی ہے، جیسا کہ آپ کے اسکول میں اگر مینا بازار ہوتا ہے یا آپ کا اینول اسپورٹس ڈے ہوتا ہے جو سالانہ کھیلوں کا دن ہوتا ہے، تو آپ کی یادیں ہیں اس دن کے حوالے سے جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کبھی نہ بھولیں ایسی باتیں، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کسی کو بتائیں گے یا اپنے پاس لکھ کر رکھ لیں گے؟ اس بات کا جواب آپ ویڈیو روکیں اور اپنی معلمہ کو دیں۔ آج آپ عددی ترتیب سیکھنے کے ساتھ ساتھ روزنامچہ لکھنا بھی سیکھیں گے۔ گنتی تعداد کو اور عددی ترتیب مقام کو ظاہر کرتی ہے۔ تو بچوں آپ جانتے ہیں کہ گنتی تعداد کو ظاہر کرتی ہے اور عددی ترتیب مقام کو، کہ کون سی چیز ایک مخصوص جگہ پر ہے تو آپ گن کر بتاتے ہیں کہ اس کی عددی ترتیب کون سی ہے۔ جیسے 2 کا مطلب ہے ایک سے زیادہ چیزیں، ان کی تعداد، یعنی 2 کا مطلب ہے کہ کوئی بھی چیزیں، جیسے میرے ہاتھ میں اس وقت یہ 3 چیزیں ہیں، 1 2 3، تو اگر ان کی عددی ترتیب میں دیکھوں تو یہ پہلے نمبر پر ہے، یہ دوسرے نمبر پر ہے اور یہ تیسرے نمبر پر ہے۔ اسی طرح دوسرا یا دوسری مذکر کے لیے آپ کیا لفظ استعمال کریں گے؟ دوسرا، اور مؤنث کے لیے دوسری، کا مطلب ہے کہ باری میں پہلے کے بعد آنے والا یا بعد آنے والی، جیسے دوسری چیز جو ہوتی ہے وہ پہلی کے بعد آتی ہے یا بعد آتا ہے، مذکر اور مؤنث کے حساب سے آپ دوسرا یا دوسری استعمال کریں گے۔ اس تصویر میں دیکھیں، یہ آپ کو ایک تصویر دکھائی دے رہی ہے، اس تصویر میں دیکھیں ہر سبزی یا پھل ایک ہے لیکن ہر سبزی پہلی نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کتار میں بہت ساری سبزیاں ہیں یا پھل ہیں اور یہ ایک کتار میں ہے لیکن ہر سبزی پہلی نہیں ہے، تو آپ ان کی عددی ترتیب کیسے بتائیں گے؟ جیسا کہ یہ حلوہ کدو پہلے نمبر پر ہے اور یہ بینگن دوسرے نمبر پر ہے اور یہ شملہ مرچ یہ تیسری ہے اور یہ پیاز کتار میں اس کی جگہ کون سی ہے؟ چوتھے نمبر پر ہے۔ یہ آم یہ 5ویں نمبر پر ہے، اناناس یہ 6 نمبر پر ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں بچوں، آپ ان کی گنتی کر کے عددی ترتیب دیکھ سکتے ہیں، 1 2 3 4 5 6۔ اس کے بعد ہمارے پاس بھنڈی، یہ کون سا نمبر ہے؟ 7، تو ہم اس کو لکھیں گے 7واں یا 7ویں۔ اس کے بعد گاجر 8ویں۔ اس کے بعد یہ کینو 9ویں نمبر پر ہے اور سیب 10ویں نمبر پر ہے۔ جی تو بچوں آپ نے ان کی عددی ترتیب دیکھی۔ سبق نمبر 5 کے لیکچر نمبر 7 میں آپ نے روزنامچہ یا ڈائری لکھنا سیکھا تھا، آپ کو یاد ہے؟ تو اس کی دہرائی کے لیے آپ اسی ویڈیو کو نکالیں گے اور دوبارہ دیکھیں گے۔ اس کے بعد آپ کے پاس سرگرمی ہے، تصاویر دیکھ کر بتائیں کہ آپ ان میں سے کن کن کاموں میں اپنے والدین کا ہاتھ بٹاتے ہیں۔ یہ تصویر آپ کی کتاب میں دی گئی ہے، آپ اس کو دیکھیں اور اپنی معلمہ کو بتائیں کہ اس تصویر میں جو 3 کام دکھائی دے رہے ہیں ان میں سے کس کس کام میں آپ اپنے والدین کا ہاتھ بٹاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس گروہی سرگرمی ہے، 3 بچے مل کر اپنا اپنا عدد منتخب کریں، ایک بچہ اپنا عدد بتائے اور اگلا بچہ اس کی عددی ترتیب بتائے۔ تو بچوں آپ 3 بچوں کے گروہ بنا لیں
اور تینوں میں سے ایک بچہ جو ہے وہ اپنا عدد منتخب کرے، کچھ بھی، یعنی اگر میں کہوں کہ میرا عدد 8 ہے تو دوسرا بچہ عددی ترتیب بتائے گا کہ اس نمبر کی عددی ترتیب کیا ہے۔ اسی طرح گروہ میں تینوں بچے باری باری اپنا عدد منتخب کریں اور دوسرے طلبہ جو ہیں وہ اس کی عددی ترتیب بتائیں گے۔ ویڈیو روکیں اور اپنی معلمہ کے ساتھ یہ سرگرمی کریں۔ اس کے بعد آپ کے پاس مشق کا سوال ہے، مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں۔ آپ یہ سوال اپنی کتاب پر حل کریں گے۔ اس کے بعد آپ کے لیے ورک شیٹ بنائی گئی ہے جس میں 2 سوال ہیں، ان کو آپ اچھی طرح توجہ سے دیکھیں گے۔ یہ بچے قطار میں کھڑے ہیں اور آپ نے ان کی عددی ترتیب بتانی ہے۔ اسی طرح سے آپ یہ کالم مکمل کریں گے، یہ آپ اپنے گھر سے کر کے لائیں گے۔ اس کے ساتھ آپ کے پاس گھر کا ایک اور کام ہے، اپنی جماعت کے سب بچوں کے نام ان کے رول نمبر کے ساتھ لکھیں۔ اب ان کے سامنے ان کی عددی ترتیب لکھیں، یعنی آپ اپنی کلاس جماعت کے تمام طلبہ کے نام اپنی کاپی پر لکھیں گے اور ان کے رول نمبر ان کے ساتھ لکھیں گے، اور رول نمبر کے مطابق آپ بتائیں گے کہ ہر بچے کی کون عددی ترتیب کیا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ آپ کے گھر کا کام ہوگا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔